متحدہ عرب امارات کی ریاست فجرہ میں مقیم رہائشیوں نے صبح کے اوائل میں زلزلے کی جھٹکے محسوس کیے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق یو اے ای میں زلزلہ مقامی وقت کے مطابق صبح 3:03 آیا، جس کی گہرائی 5 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ زلزلے کی شدت 2.8 ریکارڈ کی گئی تھی۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کریو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی ڈسکور رہو عوامی نیوز HD۔